हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो। बरादरान मिल्लत इस्लामिया अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम सामईन व नाज़रीन, माह रबीउन नूर शरीफ का मुबारक महीना चल रहा है। आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे प्यारे आक़ा मदीने वाले मुस्तफ़ा, नबियों के ताजदार, उम्मत के गमख़ार, रब का दिलदार, शान वाले नबी का तज़किरा है। आपकी पैदाइश का तज़किरा और आपकी पैदाइश की खुशी में आशिक़ान मुस्तफ़ा जो जुलूस मुहम्मदी का एहतमाम करते हैं उसका तज़किरा करते हैं। किसी आशिक़ ने क्या ही डूब करके मोहब्बत में कहा है कि बेहतर अंदाज में वो आशिक़ कहता है, लगाते हैं नारा ये ईमान वाले, लगाते हैं नारा ये ईमान वाले, लगाते हैं नारा ये ईमान वाले, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। शान वाले नबी, शान वाले आका का जुलूस इमसाल इंशाअल्लाह शान व शौकत के साथ में निकाला जाएगा। आपकी आमद का जश्न आशिक़ान मुस्तफ़ा शान व शौकत के साथ मनाएंगे। अच्छा, मैं ये अर्ज़ करूं कि आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी में घरों में झंडे लगाना, मस्जिदों में झंडे लगाना, गली कूचों में झंडे लगाना, ये झंडा क्या है? सुनिए, हज़रत सैयदतुना आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने देखा 3 झंडे नस्ब किए गए, एक मशरिक़ में, दूसरा मग़रिब में और तीसरा काबे की छत पर। सुभान अल्लाह। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हो गई। ये ख़साइस कुबरा में इस रिवायत को नक़ल किया गया है। रूहुल अमीन ने गाड़ा काबे की छत पे झंडा, रूहुल अमीन ने गाड़ा काबे की छत पे झंडा, ता अर्श उड़ा फरेरा सुबह सबे विलादत। तो हुजूर की आमद की खुशी पर परवरदिगार आलम के हुक्म से हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने हज़रत सैयदतुना आमिना फरमाती हैं कि मैंने देखा एक झंडा जो है मग़रिब में, दूसरा मशरिक़ में और एक खाने काबा में नस्ब किया गया। तो इससे सबूत मिलता है कि आका की आमद की खुशी में झंडे लगाना ये बहुत अच्छा तरीक़ा है। और फिर जब जुलूस मुहम्मदी निकालें, बाज़ लोग एतराज़ करते हैं इस ज़मीन के ऊपर एक ऐसा नजिस और नापाक तबका है जिसका अक़ीदा बिल्कुल बेकार है। नमाज उनके पास है, रोज़े उनके पास है, लिबास शरीफाना है, लेकिन उनके अक़ाइद बहुत बदतर और बेकार हैं। और इंसान का अगर अक़ीदा ही बेकार हो तो उनकी नमाज नहीं, रोज़ा नहीं, हज नहीं, ज़कात नहीं, तमाम इबादतें क़यामत के दिन उनके मुँह पर मार दी जाएंगी। इसलिए कि किसी आशिक़ ने कहा है कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। और मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक़ की शर्त अव्वल है, मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक़ की शर्त अव्वल है। इसी में हो गर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। और इस पे ये कहा गया कि अगर इसी में हो गर खामी तो ईमान नामुकम्मल है। तो जब ईमान ही मुकम्मल ना रहेगा तो फिर नमाज, रोज़े, हज, ज़कात, आमाल सालिहा ये तमाम बेकार हो जाएंगी।
اس لیے حضور کی محبت اور حضور سے الفت، حضور کی ذات جان ایمان ہے، حضور سے الفت و محبت ضروری ہے، شرط ہے۔ کہا گیا ہے کہ محمد کی محبت ہے سند آزاد ہونے کی، محمد کی محبت ہے سند آزاد ہونے کی، خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی۔ تو وہ طبقہ یہ اعتراض کرتا ہے کہ بڑے بڑے جھنڈے لے کر کے جھنڈوں کو رہلاتے ہوئے، جھنڈوں کو ہوا میں جو ہے پھہراتے ہوئے یہ جلوس نکالتے ہیں، یہ کہاں ہے، کیسا ہے؟ اور ان کو جو ہے دوسری چیزوں پر اعتراض نہیں ہوتا ہے تو نبی کی ذات ہی پر ہوتا ہے تو آقا علیہ السلام کی شان و عظمت پر بھی ہوتا ہے۔ بالکل جگ ظاہر ہے کہ ان کی دلوں میں نبی کی دشمنی ہے، نبی کے لیے دشمنی ہے، یہ گستاخ رسول ہے، اور گستاخ رسول کا انجام بہت برا ہے۔ کسی عاشق رسول نے کہہ دیا ہے کہ گستاخ نبی کی ایک سزا، سرتن سے جدا، سرتن سے جدا۔ چاہیے کہ ہمارے نوجوان بزرگ اسلامی بھائی، سنی صحیح العقیدہ مسلمان، ان گمراہوں کی باتوں پر آ کر کے، گمراہوں کی باتوں پر آ کر کے جو ہے اس راستے کو نہ چھوڑے، ان کی باتوں پر نہ آئے، ان کے بہکاوے پر نہ آئے، بلکہ قرآن اور حدیث کے حکم پر عمل کریں، اور علماء اہل سنت سے اگر مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا تو علماء اہل سنت سے سمجھیں کہ سچ کیا ہے اور حقیقت کیا ہے۔ تو میلاد النبی کا ثبوت جو ہے الحمدللہ حدیث و قرآن کی روشنی سے ملتا ہے۔ تو جلوس محمدی شان و شوکت کے ساتھ امسال نکالا جائے گا اور انشاءاللہ ہمیشہ نکلتا رہے گا۔ تو جلوس محمدی میں جھنڈے لے کر کے نکلتے ہیں۔ آپ کو ایک روایت بتاتا ہوں، جب سلطان مدینہ، امام الانبیاء، ہم سب کے آقا، نبیوں کے تاجدار، روحی فدا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مکہ پاک سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کر کے تشریف لاتے ہوئے مدینہ پاک سے قریب موضع غمیم میں پہنچے تو بریدہ اسلمی قبیلہ بنی سہم کے 70 سوار لے کر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کرنے آئے، مگر سرکار عالی وقار صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ فیض آثار سے خود ہی محبت شاہ ابرار صلی اللہ علیہ وسلم میں گرفتار ہو گیا۔ آقا کو دیکھتے ہی آیا تھا گرفتار کرنے، لیکن آقا کو دیکھتے ہی وہ آقا کا دیوانہ بن گیا اور پورے قافلے سمیت مشرف با اسلام ہو گئے، ہے نا، مشرف با اسلام ہو گئے۔ اب عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بات سمجھ رہے ہیں نا کہ بریدہ اسلمی جو ہے گرفتار کرنے اپنے 70 لوگوں کو لے کر حضور علیہ السلام کے پاس آیا، لیکن جب آقا علیہ السلام کو دیکھا پہلی نظر تو حضور پر دیوانہ ہو گیا اور حضور کی محبت میں خود ہی گرفتار ہو گیا، اور تمام کے تمام مشرف با اسلام ہو گئے۔ جب مشرف با اسلام ہو گئے، اسلام قبول کر لیا، تو آقا سے عرض کرتے ہیں بریدہ اسلمی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مدینہ منورہ میں آپ کا داخلہ، آپ کی انٹری جھنڈے کے ساتھ ہونا چاہیے، سبحان اللہ، جھنڈے کے ساتھ میں ہونا چاہیے، یہ جلوس محمدی ہے۔ آقا علیہ السلام ہیں، بریدہ اسلمی ہیں، دیگر ایمان لانے والے 70 اور صحابہ ہیں، چنانچہ اپنا امامہ سر سے اتار کر نیزے پر باندھ لیا اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے آگے روانہ ہوئے، سبحان اللہ۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ حضور علیہ السلام کی آمد کی جشن پر الحمدللہ جھنڈے لہرانا، جھنڈے لگانا، یہ سب باعث صد برکت ہے۔ میلاد منانے والوں سے سرکار خوش ہوتے ہیں، میلاد منانے والوں سے سرکار خوش ہوتے ہیں، جیسے کہ حضرت سیدنا ابن نعمان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے خواب میں تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی تو عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کو مسلمانوں کا ہر سال ولادت مبارک پر خوشیاں منانا پسند ہے؟
تو پیارے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو ہم سے خوش ہوتا ہے ہم بھی اس سے خوش ہوتے ہیں۔ تذکرۃ الواعظین میں یہ روایت نقل ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق بخشے اور دھوم دھام سے جب جب اپنی زندگی میں ہماری زندگی میں آقا کی ولادت کا مہینہ آئے، ولادت کی تاریخ آئے تو ہم جشن مولود النبی شان و شوکت سے منائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق بخشے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔